الصلاه خير من النوم الله اكبر الله اكبر لا آپ اتنی صبح صبح خیریت ہوئے میم کی طبیعت ٹھیک ہے جی جی شی از فائن تو پھر وہ مجھے نماز پڑھنی تھی پڑھ لیجیے آتی نہیں بچپن میں موم نے سکھائی تھی اتنے عرصے کسی کے ساتھ پڑھی نہیں تو بھول گیا اللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم Iska Thank you Main coffee bana raha hu aap peenge اتنی چینی پیتے ہیں میں چائے یا کافی پی کے نہیں پی سکتی ناشتہ بنا دوں آپ کے لیے نہیں تھینک یو